الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، فاذكروني واذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. محترم حاضرین، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ کچھ دینی کلمات، قرآن اور حدیث کے کلمات سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. رب العالمین ہماری اس مل بیٹھنے کو، اس بیٹھک کو قبول فرمائے. محترم حاضرین، درس میں بات چل رہی تھی اخلاق و آداب کے تعلق سے، اور اسلامی اخلاق میں ایک اہم صفت یہ ہے کہ انسان کے اندر، خاص طور پر ایک مومن بندے کے اندر، شکر کا جذبہ ہو. شکر کا جذبہ ہونا ضروری ہے. آپ محسوس کرتے ہوں گے کہ اگر آپ کسی بندے کو 10 روپیہ دیں اور وہ آپ کا شکر بجا نہ لائے، شکریہ ادا نہ کریں، تو آپ ان کو اخلاق مند نہیں کہیں گے بلکہ بد اخلاق کہیں گے. تو یہ شکر کا جذبہ، شکر بجا لانے کا یہ جذبہ انسان کے اخلاق میں سے ایک بہت اہم صفت ہے. تو میں آج کے درس میں شکر کے تعلق سے کچھ باتیں انشاءاللہ پیش کروں گا. دیکھیے، اللہ رب العالمین کی ہم پر بے شمار نعمتیں ہیں. اگر ہم اللہ رب العالمین کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہیں، گننا چاہیں، تو گن نہیں سکتے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے، گن نہیں سکتے. قرآن مجید کی آیت لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ جب نازل ہوئی کہ قیامت کے دن تمہیں اللہ کی نعمتوں کے بارے میں ضرور بضرور سوال ہوگا، تو صحابہ پریشان ہوئے کہ ہمارے پاس کون سی نعمت ہے، ہمارے پاس کون سی دولت ہے جس کے بارے میں سوال ہوگا. یہ کھانے کے لیے یہ کھجور ہے، پینے کے لیے پانی ہے، دوسری کوئی چیز ہمیں میسر نہیں ہے، تو کیا سوال ہوگا. پھر بھی اس موقع پر اللہ رب العالمین نے ایک ایک نعمت کے سوال کیے جانے کی بات اللہ رب العالمین نے بتائی ہے. تو اللہ کی جو نعمتیں ہیں، ان نعمتوں پر شکر بجا لانا یہ ضروری بن جاتا ہے. شکر کسے کہتے ہیں؟ شکر کہا جاتا ہے کہ جس نے بھی ہم پر احسان کیا ہے، جس نے بھی ہمیں کچھ دیا ہے، ہماری کچھ بھلائی کی ہے، ان کے اس احسان اور بھلائی کی قدر کرنا اور زبان سے اس کا اعتراف کرنا، دل سے اس کی عظمت کی قدر کرنا، اسے شکر کہا جاتا ہے. اسے شکر کہا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کے اندر اسی بات کا حکم دیا، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، کہ تم لوگ شکر بجا لاؤ، ناشکری مت کرو، ناشکری مت کرو. سورہ ابراہیم کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میری نعمتوں کا شکر بجا لاؤ گے تو میں اپنی نعمتیں اور بڑھاتے چلا جاؤں گا. جو بھی نعمتیں تم پر ہیں، ان نعمتوں کا شکر بجا لاؤ گے تو میں اور نعمتیں بڑھاتا چلا جاؤں گا، اور اگر ناشکری کرو گے، وَلَئِن كَفَرْتُمْ، اور اگر تم میری نعمتوں کی ناشکری کرو گے، تو اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، میرا عذاب بڑا سخت ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے دونوں باتیں بتا دی ہیں، کہ شکر بجا لانے کا فائدہ، کہ جو شکر بجا لاتا ہے اللہ اس کی نعمتوں میں اور اضافہ فرماتا ہے، اور جو اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کے عذاب کا مستحق ہوتا ہے، اللہ رب العالمین کے عذاب کا مستحق ہوتا ہے. محترم حاضرین، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر شکر بجا لانے والوں کی تعریف فرمائی ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ سبا کے اندر فرمایا کہ ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، کہ اس کے اندر بہت بڑی نشانی ہے ان لوگوں کے لیے جو بہت زیادہ صبر کرتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لاتے ہیں.
محترم حاضرین، پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن بندے کی پہچان بتائی ہے، مومن بندے کی پہچان بتائی ہے کہ مومن بندہ وہ ہوتا ہے جو رب کی نعمتوں کو پہچان کر رب کا شکر بجا لاتا ہے۔ اگر اسے کوئی خوشخبری آتی ہے، کوئی خوشی آتی ہے، تو فوراً وہ رب کا شکر بجا لاتا ہے، سجدہ شکر میں گر پڑتا ہے۔ ان اصابت سرا شکر فکان خیر اللہ، کہ جب کبھی اسے خوشحالی پہنچتی ہے تو رب کا شکر بجا لاتا ہے، تو وہ شکر بجا لانے کی وجہ سے رب کے دربار میں نعمت کا رب کے دربار میں نیکی کا مستحق ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بہت سارے سورتوں میں، کئی جگہوں میں اللہ نے اپنی بے شمار نعمتوں کا ذکر کیا ہے۔ کہیں کان کا ذکر، کہیں ناک کا ذکر، کہیں اللہ نے دل کا ذکر کیا ہے، کہیں دماغ کا ذکر کیا ہے، کہیں بارش کا ذکر کیا ہے، کہیں آسمان کا ذکر کیا ہے، کہیں زمین کا ذکر کیا ہے، کہیں ہوا کا، کہیں پانی کا۔ رب العالمین نے بے شمار نعمتوں کا ذکر کیا ہے، اور ہر نعمت کے ذکر کے بعد اللہ رب العالمین نے بندوں سے خطاب کر کے فرمایا، آپ بھی قرآن پڑھتے ہیں، اس لفظ پر ذرا توجہ دیں کہ اللہ رب العالمین نعمت کا ذکر کرنے کے بعد فرماتا ہے سورۃ القصص کے اندر، لعلکم تشکرون، میری یہ نعمتیں جو تم پر ہے کیوں ہیں؟ لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر بجا لاؤ۔ سورۃ الروم کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے نعمتوں کا ذکر فرمایا اور کہا لعلکم تشکرون، تاکہ تم میرا شکر بجا لاؤ۔ سورۃ النمل کے اندر بھی اللہ نے فرمایا لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر بجا لاؤ۔ سورۃ النمل میں اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا لعلکم تشکرون، شاید کہ تم شکر بجا لاؤ۔ اللہ رب العالمین نے سورہ واقعہ کے اندر بھی اپنی نعمتوں کا ذکر فرمانے کے بعد فرمایا فلولا تشکرون، لوگوں تم رب کی نعمتوں کو دیکھتے ہو، برتتے ہو، استعمال کرتے ہو، ہزاروں نعمتیں رب کی تمہارے اوپر ہے، پھر بھی فلولا تشکرون، تم شکر بجا کیوں نہیں لاتے، تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے۔ اسی طرح اللہ نے سورۃ البقرہ کے اندر فرمایا واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم ایک اللہ کی عبادت کرتے ہو تو رب کی نعمتوں کا شکر بجا لاؤ۔ اسی طرح کی اور ایک آیت سورۃ النمل میں اللہ نے فرمایا واشکروا نعمت اللہ ان کنتم ایاہ تعبدون، اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لاؤ اگر صحیح معنوں میں تم اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہو۔ ان ساری آیتوں میں اللہ رب العالمین نے شکر بجا لانے کا حکم دیا ہے۔ محترم حاضرین، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، اور امام مسلم نے اس حدیث کی روایت کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا يرضى عن العبد ان ياكل الاكل فيحمده عليها او يشرب الشربه فيحمده عليه، اللہ رب العالمین اپنے اس بندے سے راضی ہو جاتا ہے، اس بندے سے خوش ہو جاتا ہے، اور اللہ رب العالمین اس بندے سے چاہتا ہے کہ جب کبھی بندہ ایک لیوالا کھائے تو رب کا شکر بجا لائے، جب کبھی بندہ تھوڑا سا پانی پیئے تو رب کا شکر بجا لائے۔ ایسا کرنے کا رب نے حکم دیا ہے، رب خوش ہوتا ہے اور رب یہ چاہتا بھی ہے۔ محترم حاضرین، ناشکری یقیناً قابل زحمت ہے، اللہ کے عذاب کو دعوت دینے کے برابر ہے۔ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا ينظر اللہ تبارک و تعالی الى امرأة لا تشکر لزوجها وهي لا تستغنی عنه، کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس عورت کی طرف نظر رحمت اٹھا کر نہیں دیکھیں گے جو عورت اپنے شوہر کا شکر بجا نہیں لاتی۔ یہاں عورت کی بات آئی ہے اور اس میں مرد بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ بات عورت کی اس وجہ سے آئی کہ عام طور پر عورت ناشکری زیادہ کرتی ہے، عورت اپنے شوہر کا شکر بجا نہیں لاتی، اس وجہ سے عورت کی بات آئی ہے۔ اگر مرد بھی ناشکرا ہو تو یقیناً اس وعید کے اندر، اس سختی کے اندر مرد بھی آ جائیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت اپنے شوہر کی ناشکری کرتی ہے، شکر بجا نہیں لاتی، حالانکہ ہر چیز کی محتاج ہوتی ہے عورت اپنے شوہر کی، ہر چیز شوہر اسے لا کے دیتا ہے، اس کے باوجود وہ ناشکری کرتی ہے۔
تو رب کا بھی شکر بجا لانا چاہیے اور انسان کا بھی، اگر کسی نے احسان کیا ہے، کسی نے خیر کیا ہے، کسی نے بھلائی کیا ہے تو انسان کا بھی شکر بجا لانا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی اللہ کا شکر بجا لاتا ہی نہیں ہے جو انسان کا شکر بجا نہیں لاتا، انسان کا شکریہ ادا نہیں کرتا وہ اللہ کا بھی شکریہ ادا نہیں کرتا۔ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ رب کی جن نعمتوں کو ہم استعمال کرتے ہیں ان نعمتوں کے فوراً بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اذکار سکھائے ہیں، جو دعائیں سکھائے ہیں، ان سارے دعاؤں کے اندر اللہ کے شکر بجا لانے کی بات ہے۔ سو کر اٹھتے ہیں، موت تھی نیند اور نیند سے اللہ نے بیدار کیا، پھر نئی زندگی ملی، تو صبح اٹھتے ہی ہم اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ اللہ کا شکر بجا لایا بندہ، کھانا کھایا، کھانا کھاتے اللہ کا شکر بجا لایا، الحمدللہ الذی اطعمنا هذا اطعمنی هذا ورزقنیه من غیر حول منی ولا قوہ۔ کپڑا پہنتا ہے، رب کا شکر بجا لاتا ہے، الحمدللہ الذی کسانی هذا الصوت ورزقنیه من غیر حول منی ولا قوہ۔ بہرحال مختلف چیزیں ہیں کہ بندہ استعمال کرتا ہے تو رب کا شکر بجا لاتا ہے۔ یہ شکر بجا لانا، زبانی طور پر شکر بجا لانے کی گویا کہ تاکید پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے۔ محترم حاضرین، انبیاء کی زندگی کو اگر ہم دیکھیں، مختصر میں دو چار باتیں بتاتا ہوں کہ انبیاء کی زندگی میں شکر کا پہلو حد سے زیادہ تھا، ہر پہلو میں شکر کے پہلو کو وہ تلاش کر لیتے تھے اور رب کا شکر بجا لاتے تھے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک صفت بیان فرمائی، فرمایا شاکرا لانعمی۔ حضرت ابراہیم اپنے رب کی نعمتوں کا شکر بجا لانے والے تھے، بڑے شاکر تھے۔ اور اسی طرح حضرت سلیمان کا ذکر سورۃ النمل کے اندر دو دو جگہ ہوا ہے۔ حضرت سلیمان کے تعلق سے سورۃ النمل کے اندر اللہ نے فرمایا کہ اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ جا رہے تھے، جاتے جاتے انہوں نے دیکھا ایک چیونٹی اعلان کر رہی ہے، یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون۔ اے چیونٹیوں کی جماعت، اپنے اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ، سلیمان اور اس کا لشکر انجانے میں تمہیں روند نہ دے، انجانے میں تمہیں مسل نہ دے، تو تم داخل ہو جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو چیونٹیوں کی زبان سمجھ میں آتی تھی، چیونٹیوں کی زبان سمجھ گئے۔ یہ بہت بڑی نعمت تھی کہ ایک انسان چرند و پرند کی زبان سمجھ رہے ہیں، رب کی بڑی نعمت تھی۔ اور اس نعمت کو، چیونٹی کی آواز کو سمجھتے ہی حضرت سلیمان مسکرائے، پہلے فتبسم ضاحکا من قولها، مسکرائے اور مسکراتے ہی وہ جو ہے گھمنڈ میں نہیں آئے، کبر میں نہیں آئے، وہ نہیں کہے کہ میں کتنا بڑا آدمی ہوں، انسان تو انسان، پرندوں کی آواز سمجھ رہا ہوں، انسان تو انسان، میں چیونٹی کی آواز بھی سمجھ رہا ہوں، ان کو کچھ کبر نہیں آیا، بلکہ سجدہ شکر میں گر پڑے اور کہا رب اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی، پروردگارا مجھے تو توفیق دے کہ میں تیری نعمتوں کا شکر بجا لاؤں۔ اور سورۃ النمل کے اندر ایک واقعہ ذکر کیا گیا ہے، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اپنے لشکر کا معائنہ کر رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ہدہد پرندہ نہیں ہے، تو انہوں نے تلاش کیا، نہیں ملا، تو کہا ہدہد آئے گا تو میں اسے سخت سزا دوں گا، نہیں تو میں اسے ذبح کر دوں گا۔ ہدہد پوری شان کے ساتھ آیا اور کہا مجھے جو معلوم ہے، اے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو معلوم نہیں ہے، میں فلاں جگہ سے آ رہا ہوں، وہاں ایک رانی ہے جس کی لوگ وہاں کے لوگ سورج کی عبادت کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان نے کہا کیا تم سچ کہہ رہے ہو، جاؤ میرا خط لے کے جاؤ اور اس رانی کو دے دو۔ بہرحال مختصر خلاصہ یہ ہے کہ وہ رانی آنے کا وعدہ کی اور اسلام قبول کرنے کے لیے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں آنے کے لیے نکل پڑی۔ حضرت سلیمان کو معلوم ہوا تو اپنے دربار میں انہوں نے اعلان کیا کہ ملکہ سبا وہاں سے نکل چکی ہے، اس کا عرش، اس کا
تخت بہت بڑا ہے، وہ آنے سے پہلے یہاں تخت کو نازل کر سکتا ہے؟ ایک جن تھا، اس کا نام عفریت تھا، اس نے کہا انا آتی کا بھی قبل ان تقوم من مقامک، آپ اپنی جگہ سے اٹھیں اس سے پہلے میں ہزاروں میل دور سے اس کا تخت لا کے حاضر کر دوں گا۔ وہاں ایک انسان تھا جس کے پاس اللہ کی کتاب کا علم تھا، اس نے کہا وقال الذي عنده علم من الكتاب انا آتیک به قبل ان يرتد اليك طرفك، کہ میں بلقیس کا، ملکہ سبا کا عرش، اس کا تخت آپ پلک جھپکنے سے پہلے میں لا کے حاضر کر دوں گا۔ حضرت سلیمان پلک جھپک کے دیکھے تو بلقیس کا تخت حاضر تھا۔ یہ بہت بہترین موقع تھا، ہزاروں میل کے فاصلے سے پلک جھپکتے ہی بلقیس کا تخت حاضر ہو چکا تھا۔ رب کی بہت بڑی نعمت تھی، اس نعمت کو دیکھتے ہی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے کلمات تشکر نکل پڑے۔ کہا قال هذا من فضل ربی، اے میرے رب کا فضل ہے، لیبلونی اشکر ام اکفر، رب مجھے آزمانا چاہتا ہے کہ میں رب کی نعمتوں کا شکر بجا لاتا ہوں یا ناشکری کر دیتا ہوں۔ تو نبیوں کی زندگی میں شکر کا پہلو بہت زیادہ تھا۔ پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے ابو داؤد احمد ابن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کانا اذا جاءہ امر یسرہ خر سجدا ساجدا للہ، کہ جب کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی خوشخبری آتی، کوئی اچھی خبر آتی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ شکر میں گر پڑتے، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے سجدہ کرتے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطال السجود، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا، بڑا لمبا سجدہ کیا، بہت طویل سجدہ کیا، اور جب سجدہ سے سر اٹھایا تو فرمایا کہ ابھی میرے پاس جبرائیل آیا تھا اور جبرائیل نے مجھے خوشخبری سنایا، تو میں نے رب کا شکر بجا لانے کے لیے سجدہ کیا کہ فبشرنی فسجدت للہ شکرا۔ مسند احمد کی روایت ہے کہ میں رب کا شکر بجا لانے کے لیے سجدہ میں گر پڑا۔ برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کے بھیجے، حضرت علی وہاں جا کے اسلام پیش کیے تو یمن والے بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول کیا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری سناتے ہوئے خط لکھا کہ یمن کے لوگ اسلام قبول کیے ہیں۔ فکتب علی باسلامہم فلما قرأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الکتاب خر ساجدا شکرا للہ تعالی علی ذلک، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن والوں کے ایمان لانے کی خبر سنی، خوشخبری سنی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ شکر میں گر پڑے۔ ایک چھوٹا سا بچہ، یہودی بچہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا تھا، بیمار پڑ گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے گئے، اور آخری وقت تھا، وہ جان کنی کا عالم تھا، سکرات کا وقت تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹے بچے کو اسلام کی دعوت دی، اور چھوٹا بچہ اسی حالت میں اسلام قبول کیا۔ اس کے اسلام قبول کرنے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رب کا شکر بجا لاتے فرمایا الحمدللہ الذی انقذہ من النار، اللہ کا شکر کہ جس نے اس بچے کو جہنم کی آگ سے بچا لیا۔ محترم حاضرین، اللہ کی جو نعمتیں ہیں، شکر کا ایک انداز یہ بھی ہے کہ اللہ کی جو نعمتیں ہیں ان نعمتوں کو اللہ کی فرما برداری میں استعمال کیا جائے۔ ہاتھ اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی فرما برداری میں استعمال کیا جائے، یہ ہاتھ کا شکر بجا ہوگا۔ آنکھیں اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی نیک اور جائز جگہوں میں آنکھ کو استعمال کیا جائے، یہ آنکھ کا شکر بجا ہوگا۔ کان اللہ کی نعمت ہے، ان کانوں کو نیک چیزوں کے سننے میں استعمال کیا جائے، یہ کان کا شکر بجا ہوگا۔ یہ زبان اللہ کی نعمت ہے، اللہ کی اس نعمت کو رب کی فرما برداری میں استعمال کیا جائے، زبان کا شکر بجا ہوگا۔ اور اگر ہم اللہ کی ان نعمتوں کو اللہ کی نافرمانی میں استعمال کرتے ہیں، کان کو گانے میں استعمال کرتے ہیں، آنکھ کو غلط چیزوں دیکھنے میں استعمال کرتے ہیں، زبان کو جھوٹ گالی گلوچ غیبت چغلی میں استعمال کرتے ہیں، ہاتھوں کو غلط جگہ پکڑنے میں استعمال کرتے ہیں، قدم کو
غلط جگہ چل کر جاتے ہیں، اے اللہ کی نعمتوں کو ہم نے اللہ کے نافرمانی میں لگایا ہے، تو یہ اللہ کی نعمتوں کی ناشکری ہے، اور ان نعمتوں کے بارے میں کل قیامت کے دن سوال ہوگا، ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا، ہر ایک کے بارے میں اللہ سوال کرے گا۔ تو شکر کا پہلو انسان کے اندر آنا چاہیے، شکر سے انسان کو فائدہ ہوتا ہے، اور شکر کرنے کا ایک اہم طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ شکر کرنے کا طریقہ، تم شکر کیسے کر سکو گے جب دنیاوی معاملہ میں اپنے سے کم تر کو دیکھو گے تو اللہ کا شکر بجا لا سکتے ہو، دینی معاملات میں اپنے سے بہتر کو دیکھنا، میں تو صرف 5 نمازیں پڑھتا ہوں، یہ بندہ تہجد بھی پڑھتا ہے، تو تم رب کا شکر بجا لاؤ گے۔ دنیاوی معاملات میں اپنے سے کم تر کو دیکھنا، میرے پاس تو بائک ہے، اس کے پاس تو سائیکل بھی نہیں ہے، میرے پاس تو 2 پاؤں ہے، اس کے پاس تو 1 پاؤں ہے، تو اپنے سے کمتر کو دیکھنا، فہو اشجر اللہ تصدر نعمت اللہ علیکم، ایسا کرو گے تو رب کی نعمتوں کا شکر بجا لاؤ گے۔ بہرحال شکر بجا لانا ایک نیک صفت ہے، اخلاق کی نیک صفت کے اندر اس کا شمار ہوتا ہے، ہم کو چاہیے کہ جب کی جو بھی نعمتیں ہیں ان نعمتوں کا ہم شکر بجا لائیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، پاک پروردگار ہم سب کو رب کی ایک ایک نعمت کا شکر بجا لانے کی اللہ نے توفیق عطا فرمائے، رب کی نعمتوں کی ناشکری سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔